الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا، وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. صدق الله العظيم. محترم حضرات، معزز علماء کرام، اور قیام انسانیت کے وہ حضرات جو اس میں لگے ہوئے ہیں اور اس میں اللہ کے فضل و کرم سے آگے بڑھ رہے ہیں، کل سے بلکہ پرسوں سے ہم لوگ جمع ہوئے ہیں اور انسانیت کی بھلائی کے تعلق سے گویا ایک پوری مذاکراتی نشست ہے یہ. سب سے پہلے ہم اپنا ذہن صاف کر لیں کہ ہم پیام انسانیت کا کام کیوں کر رہے ہیں، غیر مسلموں کو خوش کرنے کے لیے، کوئی جج صاحب ہیں، کوئی کمشنر صاحب ہیں، کوئی وکیل صاحب ہیں، کوئی ڈاکٹر صاحب ہیں، ان کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے ہم یہ کام کر رہے ہیں؟ ہرگز نہیں ہے. ہم یہ کام حقیقت میں اللہ رب العزت کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں، اور اللہ کا ہم تمام کو حکم یہ ہے کہ حالات چاہے جس طرح کے بھی ہوں، اللہ رب العزت کے بعض اصولی احکامات ایسے ہیں جو حالات کے تابع نہیں ہیں، بلکہ حالات کو ان کے تابع کیا جائے گا. اس میں اللہ نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ تمہارا کام ہی بندگان خدا کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنے کا ہے، اس کے لیے ہم یہ کام کر رہے ہیں کہ اچھائی فروغ پائے اور لوگوں کے درمیان ایک احسان کی جو کیفیت ہے وہ جڑ پکڑنے لگے. اللہ تعالیٰ نے خود یہ بات ارشاد فرمائی، وَلَا تَنْسَوُ الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ، باہم ایک دوسرے کے ساتھ احسان کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کرنا، اسے ہرگز فراموش نہ کرنا، اس کے لیے ہم یہ کام کر رہے ہیں. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، بلکہ ہمارا خیال یہ ہے کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. جتنے انبیاء مبعوث ہوئے ان تمام کا بنیادی پیغام تو کلمہ توحید کو عام کرنے کا تھا، وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پہلے جس رسول کو ہم نے بھیجا سب کی طرف یہ بات وحی کرتے رہے کہ اس کا اعلان کیا جائے کہ میرے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس لیے تنہا میری عبادت کی جائے. اس پیغام کے ساتھ ساتھ جو دوسرا پیغام جڑا ہوا تھا وہ پیغام انسانوں کے ساتھ بھلائی کرنے کا تھا، بلکہ اگر کہا جائے کہ حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی بعثت کا مقصد کیا ہے، اس کے مختلف جوابات ہو سکتے ہیں. ایک جواب اس کا یہ ہے کہ بندوں کو خدا سے جوڑنا اور بندوں کو بندوں سے جوڑنا. قیام انسانیت میں بندوں کو بندوں سے جوڑا جاتا ہے تاکہ آئندہ خدا سے جڑنا ان کے لیے آسان ہو جائے. یہ دو مقاصد قرآن کریم نے بیان کیے ہیں. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا. اللہ کا تم پر جو احسان ہوا اسے یاد کرو اور یاد رکھو،
جبکہ تم دشمن تھے ایک دوسرے کے، اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت پیدا کی اور اللہ کے فضل و کرم سے تم سب کے سب بھائی بھائی بن گئے اور تم جہنم کی کگار پر پہنچ چکے تھے، اللہ نے تمہیں اس سے بچایا۔ تو اللہ نے جو دو باتیں ارشاد فرمائی ان میں پہلی بات جس طرح بات کہی جاتی ہے زمین ہموار کرنے کی ہے، لوگوں کو آپس میں جوڑنا تألیف قلب احسان کے ذریعے سے، خدمت کے ذریعے سے۔ اللہ رب العزت نے گنا گنا کر وہ بات ارشاد فرمائی ہے، سب کے ساتھ احسان کرو، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ۔ ہر ایک کے ساتھ جس کا ہم سے واسطہ پڑتا ہے ہمارا معاملہ احسان کا ہو۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی، وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، احسان کرو، اللہ رب العزت محبت رکھتا ہے محسنین سے۔ یہ ڈر ڈر کر گھبرا گھبرا کر کرنے کا کام نہیں ہے، یہ ایک اقدامی کام ہے، یہ دفاعی کام نہیں ہے، یہ سارے کام اقدامی ہیں۔ ہمیں آگے بڑھنا ہے، برادران وطن کو اپنے ساتھ لینا ہے، اس ملک کو بنانا ہے، اور پھر اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اس ملک کو اسلام کا گلشن بھی بنانا ہے، جس طرح یہ تھا پہلے آئندہ ہوگا۔ ہمارا کام دفاعی کام نہیں ہے، صرف اپنے تحفظ کی بات نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے کام کر رہے ہیں، ہم دنیا کو محفوظ رکھنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ سب محفوظ ہو جائیں گے اور سب کے سب اللہ رب العزت کے نزدیک کم سے کم اس کا استحقاق پیدا کر لیں گے کہ ان کو جینے کا موقع دیا جائے، اس کے لیے ہم یہ کام کر رہے ہیں۔ ہمیں آگے بڑھنا ہے اور کبھی مایوس نہ ہونا ہے۔ کل جس طرح بات آئی، بہت مفید باتیں آئیں، جناب جنید صاحب نے، عارف جمال صاحب نے، استفاء الحسن صاحب نے اور مولوی اسامہ نے، کئی حضرات نے انتہائی مفید بات کہی، اور اس میں یہ جو ایک بات کہی گئی کہ لوگ جب ہمیں اس کا ثمرہ نظر نہیں آ رہا ہے، ذہن میں یہ چیز آتی ہے کہ کیا فائدہ کام کرنے کا، یہ سب سے بڑا شیطانی وسوسہ ہے۔ دینی کام، اچھا کام اپنا فائدہ خود ہے، اس کے لیے پھر الگ سے کسی فائدے کی تلاش کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے ہدایت کی نہ ذمہ داری ہمیں دی ہے نہ ہدایت کا اختیار دیا ہے، دونوں چیزوں کی اللہ نے نفی فرمائی ہے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے۔ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، آپ جسے چاہیں نہیں بلکہ آپ جس سے محبت کرتے ہیں آپ اسے بھی ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ جسے چاہتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے، یہاں پر اختیار کی نفی ہے۔ اور دوسری جگہ فرمایا لیس علیک ہداہم ولکن اللہ یہدی من یشاء، آپ کی ذمہ داری ہے ہی نہیں کہ آپ لوگوں کو ہدایت دیں، اللہ جسے چاہے گا ہدایت دے گا۔ جب کام خود اللہ رب العزت کی طرف سے کام دیکھا جائے گا، نتیجہ دیکھا نہیں جائے گا، نتائج کی ذمہ داری جب اللہ نے ہمارے حوالے کی ہی نہیں، تو پھر ہم کیوں نتائج کی فکر کریں؟ کام بہتر سے بہتر ہو۔ الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ وہ ہے جس نے موت کو پیدا کیا، جس نے زندگی کو پیدا کیا، تاکہ انسانوں تمہیں جانچے، تمہیں پرکھے کہ کام کرنے کے لحاظ سے کون سب سے بہتر ہے۔ کام اگر اللہ کے لیے ہوگا، جس چیز کو ہم کامیابی سمجھتے ہیں وہ بھی کامیابی ہے، جس چیز کو ہم کھلی ہوئی ناکامی سمجھتے ہیں وہ بھی کامیابی ہے۔ ومن یقاتل فی سبیل اللہ، جہاد کے تناظر میں اللہ نے وہ اصول بیان کیا ہے، ومن یقاتل فی سبیل اللہ فیقتل او یغلب فسوف نؤتیہ اجرا عظیما، جو اللہ کے راستے میں جہاد کرتا ہے چاہے وہ مارا جائے جسے ظاہری طور پر ناکامی سمجھا جاتا ہے، چاہے وہ غالب آ جائے جسے ظاہری طور پر کامیابی سمجھا جاتا ہے، فسوف نؤتیہ اجرا عظیما، ہم تو ان کو عظیم الشان، ایسے شخص کو عظیم الشان اجر سے ضرور ہم کنار کریں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دونوں مثالیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں تاکہ تمام کام کرنے والے یہ سمجھیں کہ جو اللہ کے لیے کام کرتا ہے اس کا پہلا قدم حقیقت میں اس کی آخری منزل ہے، وہ منزل تک پہنچا دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کی زندگی میں دیکھیے، ایک ایک کا دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں، الفاظ آ رہے ہیں، ہے کوئی جو میری پشت پناہی کرے، ہے کوئی جو میری مدد کرے، کہیں سے ہاں میں جواب نہیں آ رہا ہے۔ جب حج کا موقع ہوتا،
اور جو بازار لگتے وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے اور کوئی ایک بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہنے والا نہیں ہوتا. اور دوسری طرف مدینہ منورہ میں ہم دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کام کرتے ہوئے اس ناحیے سے ظاہری طور پر جدوجہد کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے ہیں, اپنی جگہ تشریف فرما ہے, ہر طرف سے وفود آ رہے ہیں اور آ کر کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ ہم اسلام قبول کر رہے ہیں, آپ ہماری تربیت فرمائیے یا ہماری تربیت کے لیے کسی کو آپ روانہ فرمائیے. تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں نعوذ باللہ کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدنی زندگی میں کامیاب اور مکی زندگی میں نعوذ باللہ ناکام ہے؟ ہمارا تو عقیدہ یہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح مدنی زندگی میں کامیاب ہیں ہو بہو اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی میں بھی کامیاب ہیں, بلکہ مدنی زندگی میں جو اللہ رب العزت کی طرف سے انعامات ہوئے اس کا ایک ظاہری بہت بڑا سبب مکی زندگی کا صبر ہے. ہم صبر و استقامت کے ساتھ آگے بڑھیں گے. کبھی کبھی کوئی بات نہیں مانتا تو دل ٹوٹتا ہے, دل کو ٹوٹنے دیجئے, دل ٹوٹے کوئی حرج نہیں ہے, کوئی اور ساتھ رہے نہ رہے خدا ساتھ رہے گا. انا عند منکسر القلوب, اللہ رب العزت نے یہ بات ارشاد فرمائی, میں ان لوگوں کے ساتھ رہتا ہوں جن کے دل ٹوٹتے ہیں. تو دل ٹوٹ جائے کوئی حرج نہیں ہے, لیکن ہم اپنا کام نہیں چھوڑیں گے, کام کو ہم اختیار کریں گے اور اسے آخر دم تک ہم نباہتے رہیں گے. اللہ کے رسول بلکہ تمام انبیاء کے تعلق سے جس طرح حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں پر دنیا گری, ان کے اخلاق کا لوہا دنیا نے مانا, لیکن اس سے پہلے جب نبیوں کے ساتھ جو معاملہ ہوا تھا اس وقت بھی ان کے اخلاق وہی تھے, اخلاق بدلے نہیں تھے. اور تمام انبیاء کے تعلق سے, رسولوں کے تعلق سے اللہ نے بات ارشاد فرمائی, ان کی تکذیب بھی ہوئی, ان کا مذاق بھی اڑایا گیا اور ان کو گھیرنے کی کوشش کی گئی. اللہ رب العزت نے بات ارشاد فرمائی کہ ما یأتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون, جب بھی رسول آیا مذاق ان کا لوگوں نے اڑایا. کیا اسے ان کے اخلاق سب سے اعلیٰ ترین نہیں تھے؟ کیا ان کے اخلاق سب سے بہتر نہیں تھے؟ کیا ان کے اخلاق سب سے اونچے نہیں تھے؟ کیا اس وقت نعوذ باللہ و اللہ والے نہیں تھے؟ لیکن ہونے کے باوجود اس طرح کے سارے کام ہوئے تاکہ ہم لوگوں کے لیے ایک نمونہ رہے کہ لوگ ہمیں تسلیم کریں اور ہمارا استقبال کریں تبھی ہم کام کریں گے, لوگ ہمیں دھتکاریں تو ہم کام چھوڑ دیں گے, یہ نہیں. یہ سنت انبیاء ہے, سنت رسول ہے, ہمیں اسی طرح آگے بڑھنا ہے. اور اللہ رب العزت نے یہ بات بھی, کلما جاء امت رسولها کذبو, جب بھی امت کے پاس رسول آئے امت نے ان کو جھٹلایا ہے. یہ بھی قرآن کریم نے یہ بات کہی, قرآن کریم نے یہ بات بھی کہی کہ ہر رسول پر الزام لگایا گیا, کذالک ما کہ من رسول الا قالوا ساحر او مجنون, جب بھی رسول آئے لوگوں نے جادوگر کہا اور مجنون کہا, اس طرح کے الزامات بے تکے بےہودہ قسم کے ان شخصیات پر لگائے گئے جو اللہ کے سب سے بڑھ کر منتخب ترین بندے تھے, اللہ کے سب سے پسندیدہ ترین بندے تھے. محمد کل امت برسولہم لیأخذوہ, آیات یاد رکھیے گا تاکہ کام کرنے میں آسانی ہو, اور کام کرنے میں کیا آسانی ہو, اپنی تربیت کے لیے آسانی رہے. ہر امت نے اپنے رسول کو پکڑنا چاہا, گویا کہ ان کی جان لینی چاہیے. تو ہم کامیاب ہوں ہم ناکام ہوں, ہم لوگوں کی پرواہ اس ناحیے سے کرنا چھوڑ دیں. اس ناحیے سے تو ضرور دیکھیں کہیں ہمارے کام میں نفس کی وجہ سے کہیں کمی کی وجہ سے, اور کمیاں کس میں نہیں ہوتی ہیں, کوتاہیوں کی وجہ سے تو لوگوں پر وہ اثر نہیں پڑا, اس کا جائزہ تو ضرور لیا جائے. لیکن یہ کہ لوگوں کی پذیرائی کو ہم اپنی کامیابی کی دلیل سمجھے, اور فلاں بہت خوش ہو گیا, فلاں اس نے کئی مرڈر کیے تھے وہ تو ہمارے لیے مدد کرنے کے واسطے بہت تیار ہے, اس طرح لوگوں کی, اس طرح کے بےہودہ قسم کے لوگوں کی پذیرائی کو اپنی کامیابی کی دلیل نہ سمجھے. ہماری کامیابی کی دلیل یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے لیے ہم کام کرنے والے بنے جو اس کے اصول وضع کیے گئے ہیں, جو شریعت کی روشنی میں وضع کیے گئے ہیں, ان بنیادوں پر ہم کام کریں اور ہم آگے بڑھیں چاہے نتیجہ ہمارے حق میں ہو. سنت اللہ یہ ہے میرے بھائیو, یاد رکھیں سنت اللہ یہ ہے, صحیح کام کرنے پر اللہ رب العزت کی طرف سے مثبت نتائج برآمد ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بالکل متوازی طور پر سنت اللہ یہ بھی ہے کہ بھی اللہ رب العزت جان کر اس طرح کے نتائج برآمد نہیں کرتا تاکہ بندوں کو دیکھا جائے کہ نتیجے کے لیے کام کر رہا ہے یا ہمارے لیے کام کر رہا ہے. ابھی مفتی صاحب نے جو
آیت تلاوت کی اس کے اندر وہی بات کہی گی والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے لیے کوششیں کریں گے. اور اس طرح کی کوششوں سے انسان کبھی مایوس نہیں ہوتا ہے, ہم ان کے لیے تمام راستے کھول دیں گے. ایک راستہ نہیں, ایک بہت بڑا راستہ ہے جس میں ہزاروں راستے ہیں, وہ سب راستے ہم کھول دیں گے. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, اور اللہ تعالیٰ محسنین کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ یہ بھی دیکھتا ہے کہ کام کس کے لیے کیا جا رہا ہے. تو بسا اوقات نتائج مرتب نہ بھی ہوں, ہمیں دھکے دے کر نکالا جائے, تب بھی ہمارے عزم میں ادنا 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 فرق نہ آئے, ہم وہ کام کر کے رہیں گے, ہم آگے بڑھ کے رہیں گے. ہمیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ امت بنایا ہے جس امت میں پیچھے ہٹنے کا کوئی تصور نہیں, کوئی تصور تک نہیں ہے. ہم امت تقدم ہیں, آگے بڑھنے کے لیے, اقدام کرنے کے لیے. ان اللہ تعالی یلوم علی العجز, فرمان نبی ہے. اللہ رب العزت ناکارگی کو کنڈم کرتا ہے کہ ہم عقیر, ہم فقیر, ہم پر تقصیر, ہم کیا کر سکتے, ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم سب کچھ کر سکتے ہیں. ان اللہ تعالی یلوم علی العجز, استعین باللہ ولا تعجز, یہ فرمان نبوت ہے. اللہ رب العزت کے نام سے مدد حاصل کرو اور کبھی نکمے نہ بنو, کبھی حوصلہ نہ ہارو. اللہ کے فضل و کرم سے یہاں جو پوری جماعت ہے ماشاء اللہ, یہ پورے ہندوستان کا ایک کریم ہے, اس کا ایک جوہر ہے. آپ حضرات جائیں, میرا یہ منصب نہیں کہ میں آپ کو پیغام دوں, لیکن دل کی آواز ہے, اس کا کیا کروں. آپ جائیں اور ہر طرف اس حوصلے کو عام کریں, ہم جئیں ہم نہ رہیں, ہماری شہادت ہو جائے یا کچھ بھی ہو, لیکن ہم اللہ کے دین کے علم کو کبھی گرنے نہیں دیں گے. ہم آگے بڑھنے کے لیے قوت کے ساتھ اللہ رب العزت کے دین کو نافذ کرنے کے لیے, اور اس کے لیے جو راستہ ہموار کیا جاتا ہے پیام انسانیت کے نام پر, انسانوں کو انسان بنانے کے لیے, ہمیں اللہ رب العزت کی طرف سے منتخب کیا گیا ہے. اور جو دوسروں کے لیے جیتا ہے میرے بھائیوں, اس کی زندگی حقیقی زندگی ہے, اصلی زندگی ہے. اپنے لیے تو کوئی بھی جیتا ہے, جانور بھی جی رہتا ہے, پرندہ بھی حوصلہ بناتا ہے اپنے لیے, اور ایک جانور بھی کوئی چیز دیکھتا ہے تو منہ مارتا ہے. زندگی کا کمال یہ ہے کہ دوسروں کے لیے جیا جائے. کنتم خیر امت اخرجت للناس, اخرجت لانفسکم اخرجت للناس, تم سب سے بہترین امت ہو جس امت کو تمام انسانوں کے لیے کیا کیا گیا ہے, برپا کیا گیا ہے. ہر چیز کے مقصد کو اگر دیکھنا ہے, پیام انسانیت کا مقصد, علم کا مقصد, تقوی کا مقصد, اور اس کے ساتھ ساتھ عہدوں کا مقصد, تمام چیزوں کو اگر دیکھنا ہے تو زندگی کے مقصد کو دیکھا جائے. اور زندگی کے مقصد کو اگر دیکھنا ہے, جس کی زندگی سب سے اعلیٰ و اولا و ارفع تھی, اطہر تھی, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک و مقدس زندگی, آپ کی زندگی کے مقصد کو سمجھا جائے, ہر چیز کا مقصد سمجھ میں آئے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر خلاصے کے طور پر بیان کیا جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی حقیقی طور پر اللہ رب العزت کے لیے بسر ہو رہی تھی, ایک منٹ اور ایک سیکنڈ کے وقفے کے بغیر. اور ظاہری طور پر دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی, ٹوٹل زندگی انسانوں کی بھلائی کے لیے بسر ہو رہی تھی, ایک سیکنڈ اور ایک سیکنڈ کے ہزارویں وقفے کے فاصلے کے بغیر پوری زندگی. ہم اگر یہ طے کر لیں ہماری زندگی حقیقی طور پر اللہ رب العزت کے لیے بسر ہوگی, اللہ کو خوش کرنے کے لیے, سب خوش ہو جائیں گے. اور ہماری زندگی ظاہری طور پر بسر ہوگی لوگوں کی خدمت کے لیے, انسانوں کی بھلائی کے لیے, انسانوں کی راحت رسانی کے لیے, تو پھر ہم سچے متبع سنت بنیں گے, جس طرح انشاءاللہ آپ تمام حضرات ہوں گے. اور اللہ رب العزت کا حکم ہے, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَن, کہ میرے بندوں سے آپ کہیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بات کہیں جو سب سے بہتر ہو. اس طرح کی بات لے کر, اس طرح کی دعوت لے کر, اس طرح کا پیغام لے کر, اس طرح کے پیغام کے لیے زمین کو ہموار کرنے کی غرض سے ہم جگہ جگہ جائیں گے, کسی کے پاس جانے میں بھی ہمیں کوئی عار نہیں ہوگا, اس سے کہ ہماری زندگیاں ہیں ہی دوسروں کے لیے. پھر باہم جو اجتماعی کام ہوتا ہے اس پر ایک دو تین چیزیں, حالانکہ مقام نہیں ہے میرا, لیکن میں اس چیز کو بیان کرنا چاہتا ہوں. دل میں وہ بات بہت شدت سے آ رہی, اجتماعی کاموں میں شیطان کی پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کوئی خیر کا کام انجام نہ پائے, اور جب خیر کے کام کو لوگ مل کر کرتے ہیں, شیطان کی دوسری کوشش یہ ہوتی ہے ان کاموں میں رکاوٹیں پیدا کی جائیں. عام اللہ کی سنت یہ ہے, کام کرنے والوں میں کچھ بہت باصلاحیت ہوتے ہیں اور کچھ نہایت اس طرح کی باصلاحیت نہیں ہوتے ہیں, اور عمومی طور پر متوسطین کی تعداد بہت زیادہ ہے. شیطان کی کوشش یہ ہوتی ہے میرے بھائیوں,
یاد رکھیں جن کے اندر صلاحیت ہے ان میں تکبر پیدا کرے. شیطان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جن میں اس درجے کی صلاحیت نہیں ان میں حسد پیدا کرے. شیطان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو برابر کے ان میں فساد پیدا کرے. شیطان متکبر بھی تھا, شیطان مفسد بھی تھا, شیطان حاسد بھی تھا. شب و روز اللہ کی پناہ چاہی جائے کہ اللہ تعالی حسد سے محفوظ رکھے, تکبر سے محفوظ رکھے, فساد سے محفوظ رکھے. جو لوگ اعلیٰ درجے کا کام کر رہے ہیں جو اس سطح کے نہیں ہیں وہ یہ خیال کریں کہ اللہ تعالی ان سے کام لے رہا ہے, اللہ ان کو خوب جزائے خیر عطا فرمائے. جو لوگ اس سطح کے نہیں ہیں فرض کر لیں تو جو بڑے ہیں وہ یہ تصور کریں کہ ہمیں جو کامیابی مل رہی ہے وہ ان کی وجہ سے مل رہی ہے. یہ حدیث پاک میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات ارشاد فرمائی, وَهَلْ تُنصَرُونَ وَتُرْزَقُونَ إِلَّا بِضُعَفَائِكُمْ. تمہاری جو مدد ہوتی ہے, تمہیں جو کھلایا پلایا جاتا ہے کمزوروں کی بنیاد پر کھلایا پلایا جاتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, ابغونی فی الضعفاء, میری صحبت اٹھانا چاہتے ہو مجھے کمزوروں میں تلاش کرو, ان کمزوروں کے پاس جانا, ان کے ساتھ بیٹھنا, ان کی دلجوئی کرنا اور ان کو اور زیادہ آگے بڑھانے کی کوشش کرنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کرنا ہے. اور برابر والوں میں جو فساد ہے اس طرح کی تمام چیزیں انسان توبہ کر لے اور ایک صاف ستھری زندگی بسر کرنے کا عزم کر لے, وہی چیز پائی جا رہی ہوگی اللہ کی ذات سے امید ہے. پھر بھی اگر کوئی کمی ہے کہنے والا اللہ جانتا ہے, اپنے آپ سے سب سے بڑھ کر مخاطب ہے. اس طرح کی کوئی بھی چیز پائی جائے ہم اللہ کے حضور توبہ کر لیں تاکہ ہمارا کام جو ایک اجتماعی کام بھی ہے, جو بہت نازک کام بھی ہے, جو اس کے اصول ہیں, جن لوگوں نے اس کے اصول کو وضع کیا ہے وہ بہت اللہ کے دین کو جاننے والے تھے. ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ حضرت مولانا رحمت اللہ علیہ کی زندگی کو پڑھا جائے, ان کی شخصیت کو سمجھا جائے. ان سے محبت اور عقیدت رکھنے والے ہزاروں لاکھوں ہیں لیکن ان کو سمجھنے والے ہمارے خیال میں ہے کہ سینکڑوں کی تعداد میں ہوں گے, بہت ہی کم. ان کی زندگی کو دیکھا جائے, ان کے جو اخلاف ہیں ان کی زندگیاں دیکھ کر اور ان کی جو مبارک کتابیں ان کتابوں کو پڑھ کر, تاکہ پھر ہر طرح کا کام جس طرح انہوں نے کیا ہے اللہ رب العزت ہمیں بھی اس طرح کے کام کی توفیق دے گا اور کام بہت بہتر طریقے سے آگے بڑھے گا جس طرح آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اللہ رب العزت یہ جو ایک کارواں چلا ہے اللہ تعالیٰ اسے منزل مقصود تک پہنچا دے اور اس سے وہ خوب کام لے جو کام اللہ رب العزت کو پسند ہے. ملک کے حالات پورے بدل جائیں, ملک کے حالات کیا بلکہ پوری دنیا کے حالات بدل جائیں. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ حالات نازک ہے, اس بنیاد پر یہ کام کیا جا رہا ہے ایسی بات نہیں. حالات نازک ہو, یہاں امن و امان کا دور دورہ ہو, تب بھی یہ کام کیا جاتا رہے گا اور کیا جاتا رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.